ظفرآباد میں جموں کشمیر سے آنے والا 11,000 کیوسک کا سیلابی ریلا نالا ڈیک سے گزرا. جموں کشمیر کے علاقے میں گزشتہ دنوں سے ہونے والی بارشوں نے ایک طرف جل تھل کر دیا ہے تو نالا ڈیک میں پانی کی سطح 11,000 ہونے کی وجہ سے منگوال اور چنڈیالہ میں بھی پانی آ پہنچا. معمولی پانی کی وجہ سے تاحال کسی قسم کا کوئی بھی نقصان نہیں ہوا. تحصیل انتظامیہ کی جانب سے نالا ڈیک کے کنارے بسنے والے دیہاتوں میں فلڈ وارننگ گزشتہ ہفتے ہی سے جاری کر دی گئی تھی, جس میں تحصیل انتظامیہ نے کسی بھی ناگہانی صورتحال سے بچنے کے لیے تمام تر انتظامات مکمل کر لیے ہیں. چونکہ نالا ڈیک میں پانی برداشت کی صلاحیت 30,000 کیوسک ہے, اگر پانی کی سطح 23,000 کیوسک سے بڑھ جائے تو کئی دیہات زیر آب آ سکتے ہیں اور سینکڑوں ایکڑ دھان کی فصل بھی تباہ ہو سکتی ہے.